السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. باب العلم انواریہ ایجوکیشنل سوسائٹی کے تحت چلنے والا شہر حیدرآباد دکن کا مشہور و معروف ادارہ جامعہ انواریہ کے زیر اہتمام حضرت علامہ جلال الدین سیوطی علیہ رحمہ کی مشہور و معروف کتاب خصائص کبریٰ، جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے معجزات پر مشتمل ہے، کہ سلسلہ وار دروس کا سلسلہ چل رہا ہے، اور آج ہم اس کتاب کے 58 باب کو سنیں گے. اس باب میں یہ بتایا گیا ہے کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم کی بعثت کے وقت بت اوندھے گر گئے، منہ کے بل گر گئے، اور کسرا جو ایران کا بادشاہ تھا اس پر کن واقعات کا ظہور ہوا، کن معاملات کا ظہور ہوا، کیا کیا اس کے ساتھ معاملات پیش آئے، اس کے بارے میں اس میں گفتگو ہے. ابن اسحاق ابو نعیم نے حضرت وہب بن منبہ سے روایت کی کہ جب اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا تو کسرا صبح کو ایسے حال میں اٹھا کہ اس کے محل کے کنگورے گر گئے اور دریائے دجلہ کا بہاؤ پانی کے بہنے اور روانی متاثر ہو گئی، یعنی ڈسٹرب ہو گئی، روانی میں تبدیلی آ گئی، پانی کے بہنے میں اور اس کی تیزی میں تبدیلی دیکھی گئی. کسرا یہ واقعات دیکھ کر نہایت غمگین ہوا. اس نے کاہنوں، نجوموں اور ساحروں کو بلایا اور ان سے کہا کہ اس کے بارے میں غور کرو، یعنی جو تبدیلیاں میرے ارد گرد میرے آزو بازو میں دیکھ رہا ہوں ان کی کیا وجہ ہے. انہوں نے غور کیا تو ان پر آسمان کے اطراف بند کر دیے گئے اور زمین تاریک ہو گئی اور اپنے علم میں ذلیل و خوار ہو گئے. چنانچہ کسی جادوگر کی جادوگری اور کاہن کی کہانت اور نجومی کا علم نجوم کارگر نہ رہا، کسی نے کوئی اس کو اس کا ریزن نہ بتایا، ہر کوئی فیل ہو گیا. صاحب نے تاریخ رات ایک ٹیلے پر گزاری تو اس نے ایک بجلی دیکھی کہ وہ حجاز کی طرف سے نمودار ہوئی نکلی اور وہ پھیل کر مشرق تک پہنچ گئی. جب صبح ہوئی تو اس نے اپنے قدموں کے نیچے دیکھا تو اسے ایک شاداب باغ نظر آیا، تو اس خلاف طبع یعنی ہر وقت انسان کی طبیعت میں جو باتیں ہوتی ہیں جس کو انسان ریگولر اور عام سمجھتا ہے اس سے ہٹ کر خلاف طبع چیز کے بارے میں وہ کہنے لگا کہ جو چیز میں دیکھ رہا ہوں اگر وہ سچی ہے تو حجاز سے ایک ایسا بادشاہ ظاہر ہوگا جو مشرق تک پہنچ جائے گا، اور اس سے پہلے بادشاہ کے دور میں جس قدر زمین سرسبز اور شاداب تھی اس سے زائد اور بہتر اس بادشاہ کے دور میں شاداب ہو جائے گی، یعنی ہری بھری ہو جائے گی. چنانچہ جب نجومی اور کاہنوں نے آپس میں گفتگو کی تو ایک دوسرے سے کہنے لگے، تم جانتے ہو کہ تمہارے اور تمہارے علم کے درمیان کیا شے حائل ہوئی ہے، کون سی چیز بیچ میں آئی ہے؟ وہ ایک ایسا امر ہے جو آسمان سے آیا ہے اور وہ ایک نبی ہے جو مبعوث کیا گیا ہے
پیغمبر ہے جس کو اللہ تبارک تعالیٰ نے بھیجا ہے. وہ اس ملک کو سلب کر لے گا اور سلسلے شہنشاہیت کو پاش پاش کر دے گا. یعنی یہ بادشاہت, شہنشاہیت, آمریت, انا, ان سب کا خاتمہ ہوگا. صرف ایک واحد خدا کے سب لوگ پجاری اور اس کی عبادت گزار ہوں گے. واقدی اور ابو نعیم نے حضرت محمد بن کعب سے روایت کی کہ میں 8 ہجری میں کسرا کے دار السلطنت مدائن گیا. مدائن ایک شہر کا نام ہے, صدر مقام جیسے ہمارے ہندوستان کا دہلی ہے ویسے کسرا کا دار السلطنت مدائن تھا. کسرا کی عمارات اور محلات دیکھ کر تعجب ہوا مجھے. وہاں کے ایک بوڑھے شخص نے مجھ سے بیان کیا کہ کسرا کو سب سے پہلے منکر اور ناگوار شے جو معلوم ہوئی وہ یہ تھی کہ جس رات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہی آئی, یہاں اس کے قصر کے محل کے کنگورے گر پڑے اور وہ دجلہ میں رکھنا پڑ گیا. یعنی دریائے دجلہ میں جو پانی کا بہاؤ تھا اس میں تبدیلی آ گئی, جو نارمل انداز سے بہتا تھا وہ بدل گیا, بہنے کا انداز بدل گیا اس کا. واقدی ابو نعیم حضرت ابو ہریرہ سے روایت کرتے ہیں کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے تو ہر ایک بت آوندہ ہو گیا. شیاطین ابلیس لعین کے پاس گئے اور اس کو مطلع کیا, آگاہ کیا. وہ بولا یہ ایک نبی مبعوث ہوا ہے, تم اسے تلاش کرو. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین پہ ایک پیغمبر کو بھیجا ہے, دیکھو وہ کہاں پیدا ہوا ہے. وہ بولے وہ نبی ہیں نہیں ملا. وہ بولے وہ نبی ہمیں نہیں ملا. یعنی ان شیاطین نے بہت ڈھونڈا مگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی نہیں تھی تو وہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے شہر اور ان کے گھر اور آپ کی ذات گرامی تک نہیں پہنچ سکے. شیطان بولا میں ان کی تلاش کرتا ہوں. چنانچہ شیطان آپ کی تلاش میں نکلا, اس نے آپ کو مکہ مکرمہ میں پایا. پھر شیاطین کے پاس گیا اور بولا وہ مجھے مل گئے ہیں مگر ان کے ساتھ جبرائیل امین ہے. ابو نعیم حلیہ میں مجاہد سے روایت کرتے ہیں کہ شیطان نے 4 مرتبہ فریاد و آہ و زاری کی, یعنی اس نے گڑ گڑایا خدا کی بارگاہ میں, رویا, ایسا 4 مرتبہ ہوا. پہلی بار جس وقت وہ ملعون و مردود ہوا اللہ نے اس کے اوپر لعنت کی اور جنت سے نکال دیا. دوسری بار وہ جب زمین پہ اتارا گیا. تیسری بار جس وقت حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم مبعوث ہوئے جب آپ کو پیغمبر بنایا گیا. اور چوتھی بار جب کہ سورہ فاتحہ نازل کی گئی, جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم پر وحی کا آغاز ہوا اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم وحی کو محفوظ کرنے لگے اور ان وحیوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ فاتحہ کا نزول فرمایا تو اس کو بہت رونا آیا, بہت گریا کیا, بہت رویا. انسٹھواں باب. اس بارے میں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی بعثت کی وجہ سے آسمان کی حفاظت, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے نزول کے بعد سرکار کی زمین پہ تشریف لانے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان کو محفوظ کر دیا. کوئی شیطان اس میں اللہ کی مرضی کے بغیر گھس نہیں سکتا تھا. یعنی
अल्लाह ने दरवाज़े ही बंद कर दिए थे कि कितनी भी वो कोशिश कर लें, कितनी भी वो साजिशें कर लें, अब आसमान में जाके वहाँ रुकना और वहाँ के हालात देखना और फरिश्तों से बातें चुराना और यहाँ पर मुलम्मा साजी करके उसमें और मिलावटें करके लोगों को गुमराह करने का काम जो किया करते थे, अल्लाह तबारक तआला ने बिल्कुल बंद कर दिया। और अल्लाह ने ये इसलिए किया कि शयातीन वहाँ से बातें न चुराएं। हक ताला जिन्नात के अक्वाल के तस्किरे में फरमाता है, वअन्ना लमसना समा फवजदनाह मुलियत हरसा हरसन शदीदा वशुहुबा وَأَنَّا كُنَّا نَقُودُ مِنْهَا مَقَاعِدَ لِلسَّمْعِ وَمَنْ يَسْتَمِعْ الْآنَ يَجِدْ لَهُ شِهَابًا رَصَدًا। سورہ جن آیت 8 اور 9। اور ہم نے آسمان کی تلاشی لینا چاہا سو ہم نے اس کو سخت پہروں اور شولوں سے بھرا ہوا پایا। और हम आसमान में सुनने के लिए कुछ मौक़ों पर बैठा करते थे, सो जो कोई अब सुनना चाहता है तो अपने लिए एक तैयार शोला पाता है। ये अल्लाह तबारक व तआला ने जिन्नातों की बातें हम लोगों तक बशक्ल कुरान पहुँचाई। जिन्नात कह रहे हैं कि आसमानों में हमारे लिए वहाँ पर कुछ ऐसी गुंजाइशें थी, कुछ ऐसे हमने अपने जगह बना लिए थे मखसूस कि हम वहाँ पर बैठते और फरिश्तों की बातें सुनते थे। लेकिन जैसे ही नबी करीम अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई, अल्लाह तबारक व तआला ने हमारी इंट्री, हमारा दाखिला ही बंद कर दिया। सारे दिन आसमान के दरवाज़े या वो सुराख या फिर आसमान के वो रास्ते जहाँ से किसी और को घुसने की गुंजाइशें थी, जिन्नात भी जहाँ से घुसा करते थे, शयातीन जहाँ से घुसा करते थे, वो सारे के सारे सुराख या सारे के सारे दरवाज़े अल्लाह तबारक व तआला ने बंद कर दिए। अब जो भी वहाँ पर जाता है उन दरवाज़ों पर या उन रास्तों पर या उन सुरंगों पर, अल्लाह तबारक व तआला ने वहाँ पर पहरे बिठा दिए हैं, वहाँ पर पहरेदार रख दिए हैं, वहाँ पर निगरान है कि कोई भी वहाँ पर देखने, वहाँ पर करीब जाने की भी कोशिश करता है तो उनके लिए आग के शोले रखे हुए हैं, ये उठाए कि उनके ऊपर मार दिए जाते हैं। इमाम अहमद व बैहक़ी बतरीक़ सईद बिन जुबैर हज़रत इब्ने अब्बास से रिवायत करते हैं कि शयातीन आसमान की तरफ चढ़ते और वही की बातें सुनते थे। अल्लाह तबारक व तआला जो बातें पैगंबरों को पहुंचाना चाहता है और वो बातें अल्लाह के बताए बग़ैर इंसान के सेंस से मालूम नहीं की जा सकती हैं, वो बातें अभी फरिश्ते लेके पैगंबरों के पास जाने के लिए होते, तैयार होते, तो जो गुफ्तगू आपस में एक फरिश्ता दूसरे फरिश्तों को सुनाता या जो भी एक पैगाम सुनाता तो वो उनको चोरी कर लेते और लोगों में आके उसको सुना देते। उनका कोई दोस्त होता इंसानों में, उसको वो बताते, वो दोस्त क्या करता, दूसरे लोगों को बताता देखो ऐसा कल होने वाला है, तो लोग देखते कि भाई वाकई इसने जैसे कहा था वैसे ही हो गया, तो अब दूसरी एक झूठी बात कहते जिन्नात कि भाई इसको कहना कि वो मस्जिद के पास जाना, इबादत करना सही नहीं है, उस बुत के पास जाएं, वहाँ पूजा करें, तो अपने माँ बाप की खिदमत करना अच्छा नहीं है, माँ बाप से लड़ो। इस तरीके की बहरहाल वो जिन्नात क्या करते थे, एक बात जो आसमान से सुनते वो बराबर सुनाते थे और वो वाकई हो जाती, तो अब लोग
चूँकि ये देखे कि इसने एक बात हमें बताई कि कल ऐसा होने वाला है, परसों ऐसा होने वाला है, सुबह ऐसा होने वाला है, शाम ऐसा होने वाला है, एक से चार मरतबा उसकी बातें सही निकली और उसने जो कहा वैसे ही हो गया, तब लोगों का उसके ऊपर यकीन पुख्ता हो जाता है और उसका लोगों का गुमान ये हो जाता है कि ये तो अल्लाह का बड़ा मुकर्रब बंदा है, ये गलत थोड़े ना बोलेगा। तो अब वो क्या करता, उनके इन जज्बात का, उनके इन अकीदों का गलत इस्तेमाल करता और उनको जो है गुमराह करता था, रास्ते से उतार देता था अल्लाह के। इमाम अहमद व बायक़ी बतरीक़ सईद इब्न जुबैर हज़रत इब्न अब्बास से रिवायत करते हैं कि शयातीन आसमान की तरफ चढ़ते और वही की बातें सुनते थे और फिर ज़मीन की तरफ आते और सुनी हुई बातों में और इजाफा कर देते थे। इनका यही तरीक़ा चला आ रहा था, यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबऊस फरमाया, आपको पैगम्बर बनाकर भेजा। चुनांचे इनको वहाँ बैठने के मकामात से रोक दिया गया, वहाँ पर वो बैठने से मना कर दिए गए, रोक दिए गए। इस वाक़े का शयातीन ने इबलीस से तज़किरा किया। इबलीस बोला कि ज़मीन में कोई अजीम शान वाक़या पेश आया है, चुनांचे इसने शयातीन को इस चीज़ की तहकीक के लिए रवाना किया। उन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान करीम की तिलावत करते हुए पाया, देखा कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम कुरान पढ़ रहे हैं। ये देखकर वो बोले, बखुदा वो हादसा यही है, यानी वो नई बात जिसके बारे में इबलीस ने कहा वो यही बात है कि कोई अल्लाह तबारक व तआला ने पैगम्बर को भेजा है। इब्ने अब्बास बयान करते हैं कि शयातीन शोलों से मारे जाते थे जब भी आसमान की तरफ जाते, कि किसी राजदार रास्ते से या किसी छुपे हुए सुरंग से या आसमान के किसी दरवाजे से अंदर जाएं तो शयातीन गोले लेकर आग के बरसाते थे। जिस वक्त भी कोई सितारा तुम्हारी नज़र से गायब हो तो समझ लो कि इसने शैतान को पा लिया है, शैतान उसको मिल गया और शैतान वहाँ पर करीब पे पहुँचा, तो अल्लाह तबारक व तआला ने वो दिखने में जो है ना वो सितारा दिखता है लेकिन वो सितारा नहीं होता है बल्कि आग का गोला होता है जो अल्लाह तबारक व तआला उस शैतान की तरफ फेंका हुआ होता है, और हम ये समझते हैं कि कोई सितारा टूट के गिरा और वो सितारा इससे चूक नहीं करेगा, यानी वो उसका निशाना उसको चूकेगा नहीं, जिसको दे के मारेंगे वो शोले से, जिसकी हिम्मत हुई आसमान की तरफ जाने की, हालांकि उनको ये मालूम हो गया कि रास्ते बंद हो गए, फिर भी ये उम्मीद कि किसी तरीके से चुरा के चले जाएं और वहाँ से बातें चुरा के लाएं, तो अल्लाह तबारक व तआला उनका हशर ये करता है कि शयातीन को वहाँ पर निगरान फरिश्ते एक आग के गोले ले कर मारते हैं जो कि देखने में उतनी दूर से ज़मीन पर जो दिखते हैं तो सितारे के नुमाम समझते हैं लेकिन वो आग के गोले होते हैं, उतनी ऊंचाई से हमें फिर भी दिख जाते हैं तो समझिए कि वो कितने बड़े आग के गोले होते होंगे कि सितारों के बराबर दिखते हैं। अल्लाह अकबर। जिस वक्त भी कोई सितारा तुम्हारी नज़र से गायब हो तो समझ लो कि इसने शयातीन को पा लिया है, वो सितारा इससे चूक नहीं करेगा, यानी उसका निशाना चूक नहीं करेगा, निशाना गलत नहीं होगा, यहाँ तक कि वो इस शैतान को कत्ल ना कर दे और इसकी सूरत वो पसली और हाथ को ना जला दे। इब्ने अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि जिन्नात के हर गिरोह की आसमान पर बैठने के लिए एक जगह थी, वो वहाँ से वही की बातें सुनते और काहिनों को आकर मुतला करते थे। जब अल्लाह ताला ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस फरमाया तो शयातीन को वहाँ से भगा दिया। चुनांचे जब अरब वालों को जिन्नात ने कोई इत्तला नहीं पहुँचाई तो वो कहने लगे, आसमान वाले हलाक हो गए। इन्होंने ये तरीक़ा इख्तियार किया कि ऊँट वाले ने
یومیہ ایک اونٹ اور گائے والے نے گائے اور بکری والے نے بکری ذبح کرنی شروع کر دی۔ شیطان بولا کہ زمین میں کوئی بڑا حادثہ پیش آیا ہے، لہٰذا میں میرے پاس ہر جگہ کی مٹی لے کر آؤ۔ چنانچہ وہ لے کر آئے، اس نے ہر جگہ کی مٹی سونگھی۔ جس وقت شیطان نے مکہ مکرمہ کی مٹی سونگھی تو بولا یہی حادثہ پیش آیا ہے۔ وہ تیزی کے ساتھ مکہ مکرمہ پہنچے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث آیا کہ نبی اکرم علیہ الصلوۃ والتسلیم اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو پیغمبر بنا دیا ہے۔ بیہقی نے عوفی کی سند سے حضرت ابن عباس سے روایت کی کہ جس روز نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا اعلان کیا تو شیاطین کو روک دیا گیا، شیاطین کو روک دیا گیا، شیاطین کا داخلہ بند کر دیا گیا، اور آتشیں شعلوں سے ان کی خبر لی گئی، آگ کے شعلوں سے ان کی سزا دی گئی۔ ان کو ابلیس نے کہا کسی خطے زمین پر نبی مبعوث ہوا ہے، کسی زمین پر، زمین کے حصے پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیغمبر بھیجا ہے، جا کر جستجو کرو، تلاش کرو، دیکھو، ٹٹولو۔ پھر شیاطین لوٹ کر گئے اور کہیں نشان نبوت نہ پا سکے۔ اس کے بعد خود ابلیس مکہ مکرمہ آیا اور اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اولی مقام نزول وحی غار حرا سے نکلتے دیکھا، پھر وہ اپنی ذریات میں لوٹ گیا اور ان کو مطلع کر دیا، اپنے آل و اولاد میں، اپنے چیلوں میں، اپنے ماتحتوں میں، شیاطین میں چھوٹے واپس گیا اور ان کو بتایا کہ عرب کے اس خطے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اپنی پسندیدہ ہستی پیغمبر کی شکل میں بھیج دی ہے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان جو فطرت کا زمانہ گزرا، فطرت کا زمانہ جو گزرا ہے، ان فطرت سے مراد وہ زمانہ جس میں کوئی پیغمبر نہ ہو، اس میں آسمان کی حفاظت نہیں کی جاتی تھی، اس میں کوئی پیغمبر نہ ہو یا کوئی پیغمبر نہیں آئے، پیغمبر نہ ہو، وہ دن، وہ ایام، وہ سال، وہ ماہ کہ جن میں کسی پیغمبر کی تعلیمات پر عمل نہ ہو رہا ہو، اس کو کیا کہیں گے؟ فطرت، فطرت بولتے ہیں، فطرت کا زمانہ، فطرت کا زمانہ یا فطرت کا دور بھی کہا جاتا ہے، دور فطرت بھی بولتے ہیں۔ تو اس زمانے میں آسمان کی حفاظت نہیں کی جاتی ہے، یعنی آسمان میں جو چل رہا ہے وہاں پر جنات جاتے ہیں، سنتے ہیں، اور سن کے وہ باتیں انسانوں تک پہنچاتے ہیں، اور بہت ساری اس میں ملمہ سازی بھی کر دیتے ہیں، اس میں میل ملاوٹ بھی کر دیتے ہیں، مرچ مسالہ بھی لگا دیتے ہیں۔ واقعی وہ ابو نعیم صاحب ہلیہ نے حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی ہے، اس سے پہلے ایک روایت حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی ہے کہ زمانِ فطرت، اس میں آسمان کی حفاظت نہیں کی جاتی تھی، شیاطین آسمان کے موقعوں میں باتیں سنتے اور وہاں پر باتیں سننے کے لیے بیٹھا کرتے تھے، یعنی ان کے اپنی اپنی جگہ تھی، اپنے اپنے چبوترے تھے یا اپنے اپنے سرنگ تھے جہاں پر وہ آسمان میں چھپے رہتے تھے اور فرشتوں کی جو باتیں ہوتی تھیں اس کو سنتے تھے۔ جب حق تعالیٰ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا، آپ کو پیغمبر بنا کر بھیجا، تو آسمان پر زبردست پہرا قائم کر دیا گیا، زبردست اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کی نگرانی لگا دی، سیکیورٹی لگا دی، اور شیاطین کو مارا جانے لگا، ان کے اوپر فائرنگ ہونے لگی بڑے بڑے شعلوں سے۔ واقعی وہ ابو نعیم صاحب ہلیہ نے حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آسمان پر اٹھائے جانے کے بعد سے ستارے سے نہیں مارا گیا،
تاکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی تو ستاروں سے مارا جانے لگا، یہاں تک کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جیسے آسمان پہ اٹھا لیے گئے تو آسمان کے دروازے کھول دیے گئے تھے اور وہاں پر جنات و شیاطین بھی پہنچا کرتے تھے. چنانچہ قریش نے یہ ایسی چیز دیکھی جو کبھی نہیں دیکھی تھی، چنانچہ وہ اپنے جانوروں کو چھوڑنے اور غلاموں کو آزاد کرنے لگے. سمجھے کہ کوئی عذاب ہے الہی ہے کیا، اللہ ناراض ہو گیا کیا، چلو اللہ کو راضی کریں. چنانچہ قریش نے یہ ایسی چیز دیکھی، اس کے بعد انہوں نے اپنے غلام بھی آزاد کیے اور سمجھنے لگے کہ فنا کا وقت آ گیا ہے، قیامت کا وقت ختم شروع ہو گیا ہے. چنانچہ فنا کا وقت آ گیا ہے کا مطلب، یعنی اپنے آخری وقت شروع ہو گیا ہے، قیامت کا وقت آ گیا ہے، اللہ سے پناہ مانگنا، اللہ کی حفاظت مانگنا. چنانچہ قبیل ثقیف نے بھی یہی کرنا شروع کر دیا. یہ قبر عبد یا لیل کو پہنچی، وہ بولا جلدی مت کرو، بلکہ دیکھو کہ جو ستارے مارے جاتے ہیں اگر وہ پہچانے جاتے ہیں تو یہ چیز آدمیوں کے فنا کا باعث ہے، اور اگر پہچانے نہیں جاتے تو یہ چیز ایسے امر کی وجہ سے ہوئی ہے جو کہ ظاہر ہوا ہے. یہ سن کر عربوں نے غور کیا اور دیکھا کہ جو ستارے مارے جاتے ہیں وہ پہچاننے میں نہیں آتے. چنانچہ عربوں نے عبد یا لبل کو اس چیز کی اطلاع دی. وہ بولا کہ یہ ایک نبی کے ظہور کا وقت ہے. چنانچہ لوگ کچھ ہی زمانہ ٹھہرے، یہاں تک کہ ابو سفیان بن حرب طائف آئے اور انہوں نے مطلع کیا کہ محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہور کیا ہے اور وہ نبی مرسل ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں. سبحان اللہ، سبحان. یہ سن کر عبد یا لیل بولا کہ اسی لیے ستارے مارے جاتے ہیں. ابن سعد نے یعقوب بن عتبہ بن مغیرہ سے روایت کی کہ عرب میں سب سے پہلے ستاروں کے ٹوٹنے کے سبب ثقیف خوف زدہ ہوئے. وہ بولا کہ ہاں میں نے دیکھی ہے، تم غور کرو، اگر وہ بڑے بڑے ستارے ہیں جن سے راستہ معلوم کیا جاتا ہے اور گرمی اور سردی کو معلوم کیا جاتا ہے، اگر وہ منتشر ہو رہے ہیں تو یہ امر دنیا کے فنا اور مخلوق کے ختم ہو جانے کا ہے، اور اگر وہ ان مشہور ستاروں کے علاوہ اور ستارے ہیں تو یہ وہ امر ہے جس کا حق تعالیٰ نے ارادہ کیا ہے، اور وہ یہ ایک نبی کا ظہور ہے جو عرب میں مبعوث ہوگا، اس کی وجہ سے یہ چیز پیش آ رہی ہے. یعنی جو ستارے ہیں بڑے بڑے جن کے ہم نام رکھے ہیں، ان کو پہچانتے ہیں، وہ ستارے ادھر سے ادھر ہو رہے ہیں تو سمجھ جانا کہ وہ دنیا کے ختم ہونے کا پیریڈ ہے. لیکن ویسے نہیں ہے، بلکہ چھوٹے چھوٹے ستارے ہیں اور کس کے اوپر پڑ رہے ہیں، کس کو مار رہے ہیں نہیں معلوم ہو رہا ہے. تو ہمیں یہ اندازہ کر لینا چاہیے کہ یہ زمانے کے ختم ہونے کا معاملہ نہیں ہے، بلکہ ستارے اس طریقے کے شعلوں سے کسی کی طرف پیٹنا، کسی کی طرف پھینکنا، یہ کسی پیغمبر کے بھیجے جانے کی علامت ہے. ابن سعد نے یعقوب بن عتبہ بن مغیرہ سے روایت کی کہ عرب میں سب سے پہلے ستاروں کے ٹوٹنے کی سبب ثقیف خوف زدہ ہوئے. یہ دیکھ کر ثقیف عمر بن امیہ کے پاس گئے اور اس سے کہا کہ تم نے نئی ظاہر ہونے والی چیز کو نہیں دیکھا؟ بولا کہ ہاں میں نے دیکھی ہے. تو غور کرو، اگر وہ بڑے بڑے ستارے ہیں جن سے راستہ معلوم کیا جاتا ہے اور گرمی اور سردی کو معلوم کیا جاتا ہے، اگر وہ منتشر ہو رہے ہیں، ادھر ادھر ہو رہے ہیں، پھر رہے ہیں، تو یہ امر دنیا کی فنا اور دنیا کے ختم ہونے کا ہے، اور اگر وہ ان مشہور ستاروں کے علاوہ اور ستارے ہیں تو یہ وہ امر ہے جس کا حق تعالیٰ نے ارادہ کیا ہے. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی کو بھیجنے کا ارادہ کیا، اس کی یہ علامتیں رکھی ہیں. خرائطی نے حواطف میں اور ابن عساکر نے مرداس بن قیس سے روایت کی کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور میں نے حضور سے کہانت
اور آپ کے ظہور سے کاہنوں کے لیے جو سلسلے اخبار منقطع ہوا اس کا ذکر کیا. یعنی کہانت کس کو بولتے ہیں, اس کی کیا حیثیت ہے, اس کی کیا اصلی باتیں ہیں, وہ ساری چیزیں بتایا. اور پھر میں یہ دیکھا, بتایا نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو کہ جب آپ تشریف لائے تھے, جب آپ کو اللہ تبارک نے پیغمبر بنا کے بھیجا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہانت کو روک دیا تھا. کاہن کے عمل کو کہانت بولتے ہیں. جی. اس کا تذکرہ میں نے کیا, وہ یہ کہ ہمارے یہاں خلصہ نامی ایک باندی تھی, لونڈی. خیر کے علاوہ اس کے بارے میں ہمیں اور کسی چیز کا علم نہیں تھا. یعنی جب بھی کوئی بات کرتی تھی تو بھلے باتیں کرتی تھی, اچھی باتیں کرتی تھی, کسی کے لیے کچھ فائدہ پہنچانے والی باتیں کرتی تھی. وہ ہمارے پاس آئی اور کہنے لگی کہ اے دوس کے لوگوں, یہ قبیلے کا نام ہے, تم نے میرے اندر خیر کے علاوہ اور کوئی چیز معلوم نہیں کی. ہم نے اس سے دریافت کیا وہ کیا چیز ہے. پوچھا اس سے کہ یہ کیا چیز ہے. وہ بولی کہ میں اپنی بکریوں میں تھی, اچانک مجھے ایک تاریکی نے گھیر لیا, اندھیرے نے گھیر لیا, اور میں نے ایسی حالت پائی جیسا کہ مرد کا عورت کے ساتھ تعلق ہوتا ہے. میں نے اپنے بارے میں حاملہ ہونے کا خوف کیا. چنانچہ جب اس کے جننے کا وقت آیا تو اس نے ایک ایسا لڑکا جنا جس کے کان لٹکے ہوئے تھے اور اس کے دونوں کان کتے کے کان کی طرح تھے. بیان کرتے ہیں کہ وہ لڑکا ہمارے اندر رہا, حتیٰ کہ وہ لڑکوں کے ساتھ کھیل رہا تھا. اچانک اس نے جست لگانے کے طور پر جست لگائی اور اپنا تہبند پھینک دیا, کودی ماری اور بلند آواز سے ہائے ویلا ہائے ویلا کہہ کر, یعنی کہ ہائے افسوس ہائے افسوس, کہا کہ بخدا پہاڑ کی اس گھاٹی کی اس طرف سوار ہیں اور ان میں حسین و نجیب جوان ہیں, اچھے خوبصورت نوجوان ہیں. یہ سن کر ہم سوار ہوئے اور میں نے ان سواروں کو جا کر بھگا دیا اور ان کا مال لوٹ لیا. وہ لڑکا ہم سے جیسی بات کہتا تھا ویسی ہی ظاہر ہوتی تھی, حتیٰ کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جب آپ کی بعثت کا وقت آیا تو وہ لڑکا ہمیں جس چیز کی اطلاع دیتا وہ جھوٹی ہوتی. آپ کے بھیجے جانے کا, آپ کے پیغمبری کا اعلان کرنے کا وقت قریب ہوا تو پھر اب وہ الٹا ہی وہ کہنے لگا, جو بھی کہتا اس کا الٹا ہی ہو جاتا. ہم نے اسے کہا کہ تو برباد ہو, کیا بات ہے کہ جو تو کہتا ہے وہ جھوٹ ہوتا ہے. وہ بولا میں کچھ نہیں جانتا, جس نے مجھے سچا کیا تھا اس نے جھوٹا کیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے سچا کیا تھا, اللہ ہی نے مجھے جھوٹا کر دیا, میرا اس میں کیا دخل ہے. وہ مجھے بتاتا تھا پہلے جو باتیں وہ سچ ہوتی تھی تو میں کہہ دیتا تھا تو میں سچا تھا, اب جو مجھے بتائی جاتی ہیں باتیں وہ جھوٹی ہوتی ہیں اور میں کہہ دیتا ہوں تو اس لیے میں جھوٹا ہو رہا ہوں. تم میرے گھر میں مجھے 3 دن تک قید کر دو, بند کر دو, پھر میرے پاس آؤ. چنانچہ ہم نے ایسا ہی کیا. پھر 3 دن کے بعد ہم اس کے پاس آئے اور ہم نے اس کے مکان کو کھولا تو دیکھتے کیا ہیں کہ وہ ایک انگارے کی طرح ہے. اور وہ بولا اے گروہ دوست, آسمان پر پہلا پہرا لگا دیا گیا, حفاظت لگا دی گئی ہے, سیکیورٹی لگا دی گئی, اور خیر الانبیاء ظہور پذیر ہو گئے ہیں. یعنی نبیوں میں سب سے بہتر جو پیغمبر ہیں, نبی آخر الزماں, وہ ظاہر ہو گئے ہیں. ہم نے اس سے دریافت کیا, پوچھا کیا کہ کہاں ظہور کیا ہے, انہوں نے کہاں اپنے نبوت کا اعلان کیا. وہ بولا مکہ مکرمہ میں. اور اب میں مروہ ہوں, مردہ ہوں, تم لوگ مجھے ایک پہاڑ کی چوٹی پر دفن کر دینا, کیونکہ میں آگ کو بھڑکاؤں گا, جس وقت تم میرے آگے بھڑکانے کو دیکھو تو میری 3 پتھر مارنا
اور ہر ایک پتھر کے ساتھ بسمک اللہم کہنا، اس کے بعد میں بھڑکنے سے رک جاؤں گا اور ساکن اور ٹھنڈا ہو جاؤں گا۔ چنانچہ ہم نے ایسا ہی کیا اور ہم منتظر رہے یہاں تک کہ ہمارے پاس حاجی آئے اور انہوں نے ہمیں آپ کی بعثت کے بارے میں مطلع کیا، آگاہ کیا، بتایا۔ ابن سعد ابو نعیم نے زہری سے روایت کی ہے کہ وہی سنی جاتی تھی، جب اسلام آیا تو جنات روک دیے گئے۔ نبی بنی اسد میں سے سعیرہ نامی ایک عورت تھی، اس کا ایک جن تابع تھا، اس کا فرمانبردار تھا۔ اس طرح اس لڑکے نے کہا کہ بھئی مجھے ایک پہاڑ کی چوٹی پر دفن کر دینا، کیونکہ میں آگ کو بھڑکاؤں گا، جس وقت تم میرے آگ بھڑکانے کو دیکھو تو میرے تین پتھر مارنا، مجھے تین پتھر مارنا، اور ہر ایک پتھر کے ساتھ بسمک اللہم کہنا، اس کے بعد میں بھڑکنے سے رک جاؤں گا اور ساکن و ٹھنڈا ہو جاؤں گا، رک جاؤں گا۔ چنانچہ ہم نے ایسا ہی کیا، اس کے بولنے کے مطابق اس نے جیسے ہم سے کہا تھا کرنے کے لیے ہم نے ویسے ہی کیا، اور ہم انتظار میں رہے یہاں تک کہ ہمارے پاس حاجی آئے اور انہوں نے ہمیں آپ کی بعثت کے بارے میں مطلع کیا، یعنی نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیغمبری کے اعلان کرنے کے بارے میں بتایا۔ ابن سعد ابو نعیم نے زہری سے روایت کی ہے کہ وہی سنی جاتی تھی، جب اسلام آیا تو جنات روک دیے گئے۔ بنی اسد میں سے سعیرہ نامی ایک عورت تھی، اس کا ایک جن تابع تھا، جب تابع تھا یعنی اس کی بات سنتا تھا۔ جب جن نے دیکھا کہ وحی کی طاقت نہیں رہی تو وہ جن سعیرہ کے پاس آیا اور اس کے سینے میں داخل ہو کر چیخنے لگا کہ باہم معانقہ موقوف ہو گیا اور تلواریں بلند ہو گئیں، یعنی کہ اب گلے ملنا بند ہو گیا، اور ایسا امر آیا ہے کہ اس کی کسی میں طاقت نہیں، یعنی اس سے لڑنے کی، اس کا مقابلہ کرنے کی کسی کے اندر ہمت نہیں۔ احمد صلی اللہ علیہ وسلم نے زنا کو حرام کر دیا ہے۔ بیہقی نے زہری سے بیان کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے شیاطین کو آسمان کی باتیں سننے سے ان ستاروں سے روک دیا، کہانت منقطع ہو گئی، اب کہانت میں سے کچھ باقی نہیں، یعنی نہ ستارے سے جو فائدہ اٹھاتے تھے علم نجوم کا، وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے بریک کر دیا، جس طریقے سے پہلے فائدہ ہوتا تھا علم نجوم سے، اب وہ نہیں رہا۔ اور جو جناتوں کی مدد سے جو لوگوں کو گمراہ کرتے تھے، جو جنات کے سہارا لے کر، وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے بند کر دیا۔ واقدی اور ابو نعیم نے نافع بن جبیر سے روایت کی ہے کہ شیاطین زمانے فطرت میں آسمان کی باتیں سنتے تھے اور ان پر شعلے نہیں مارے جاتے تھے، چنانچہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے، بھیجے گئے، تو ان پر شعلے مارے جانے لگے۔ واقدی اور ابو نعیم نے عطا سے اور انہوں نے حضرت ابن عباس سے روایت کی کہ شیاطین وحی کی باتیں سنتے تھے۔ جب اللہ تعالیٰ نے حضور کو مبعوث فرمایا تو شیاطین اس چیز سے روک دیے گئے۔ انہوں نے اس امر کی ابلیس سے شکایت کی، وہ بولا کہ کوئی بڑا واقعہ ظہور پذیر ہوا ہے، کوئی بڑا معاملہ ہوا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کوئی نہ کوئی اپنے کسی کرشمے کا ظہور فرمایا ہے۔ وہ کرشمے کا ظہور یہ تھا کہ حضور، اب حضور کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیغمبری کی شکل میں، انسان کی شکل میں بھیج دیا۔ وہ ملعون جبل ابی قبیس پر چڑھا، اس نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مقام ابراہیم کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں، اس نے کہا کہ میں جاتا ہوں تاکہ معاذ اللہ آپ کی گردن توڑ دوں۔ اللہ اکبر، یہ اس کا اپنا خیال تھا۔ چنانچہ وہ آیا تو جبرائیل امین آپ کے پاس تھے، جبرائیل امین نے اس ملعون کے ٹھوکر مار کر فلاں فلاں مقام کی طرف پھینک دیا۔ واقدی اور ابو نعیم نے مجاہد سے بھی ایسی ہی روایت کی۔ ابو نعیم نے حضرت انس بن مالک سے روایت کی کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حق تعالی نے مبعوث فرمایا، آپ کو پیغمبر بنایا، تو شیطان آپ کی طرف اپنا مکر و فریب کرنے کے لیے آیا، تو جبرائیل امین اس پر ٹوٹ پڑے اور آپ کے شانے سے اسے دور کر کے وادی اردن میں پھینک دیا۔
ابو شیخ طبرانی اور ابو نعیم نے حضرت انس سے روایت کی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں سجدہ کی حالت میں تھے، چنانچہ ابلیس لعین اس ارادے سے آیا کہ آپ کی گردن مبارک کچل دے۔ لا حول ولا قوۃ، جبریل امین نے ایسی پھونک ماری کہ مردود کے قدم نہ ٹھہر سکے، یہاں تک کہ وہ مقام اردن میں جا پہنچا۔ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی نگرانی کے لیے، ان کی حفاظت کے لیے فرشتوں کے سردار حضرت جبرائیل کو رکھ دیا تھا۔ جیسے ایک باڈی گارڈ ایک پیچھے پیچھے پھرتا ہے، ویسے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے ساتھ رہتے تھے، رات دن صبح شام جہاں جاتے تھے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ ان دروسوں کا ہم تمام کو فائدہ پہنچائے، ہمارے دین اور دنیا دونوں اللہ تبارک و تعالیٰ سدھار دے، اور اس کے جو بھی کرشمات ہیں، معجزات ہیں، یہ جو ہم پڑھ رہے ہیں، سنا رہے ہیں، پروردگارہ اس کو روئے زمین کے کونے کونے تک لوگ اسے سن کر، اور اس نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے معجزات کو سن کر میرے مولا اس سے فائدہ اٹھائیں، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی تعلیمات پر عمل کرنے کی سعادت حاصل ہو۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔